अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ लाउंज के साथ मैं हूं इरफाना सईद। प्रोग्राम का आगाज़ अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत नाम से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और तुम तमाम लोगों के गवाह बन जाओ। बस तुम्हें चाहिए कि नमाजें कायम रखो और ज़कात अदा करते रहो और अल्लाह को मजबूती से थाम लो। वही तुम्हारा वली और मालिक है। बस क्या ही अच्छा मालिक है और कितना ही बेहतर मददगार है। यकीनन ईमान वालों ने फलाह हासिल कर ली जो अपनी नमाज में खुशू करते हैं। ये सूरह हज की आयत नंबर 78 थी और सूरह मोमिनून की आयत नंबर 1-2 थी, जिसका तर्जुमा मैंने आपके सामने पेश किया है। और इस वक्त बहुत सी अहम खबरें मेरे सामने हैं, जिसमें से एक अहम खबर है चौधरी निसार के हवाले से। खानानी अनकालिया के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग साबिक हुकूमती शख्सियात शामिल थी। 2 हफ्ते में पर्दा उठाऊंगा, ये कहना है वज़ीर दाखिला चौधरी निसार का। निसार इंटीरियर मिनिस्टर तसव्वुराती दुनिया से निकलकर हमारे मुतालिबात पर तवज्जो दें। बिलावल का ये कहना है आईजी खुद रुखसत पर गए, किसी अफसर को लगाना या हटाना सिंध हुकूमत का इख्तियार है। मुराद अली शाह ये कहते हैं हुकूमत ने खुफिया इदारों के ऑडिट से रोक दिया, हुकाम की PAC को ब्रीफिंग। और भी बहुत सी अहम खबरें इस वक्त मेरे सामने हैं। अदलिया के हवाले से खबरें हैं, तुर्की के हवाले से खबरें हैं और वज़ीर आला पंजाब के बयानात के हवाले से भी खबरें हैं। लेकिन एक खबर CPAC के हवाले से मैं ज़रूर शामिल करना चाहूँगी। CPAC में सबसे बड़ा हिस्सा बलूचिस्तान का है। चीन सिक्योरिटी के लिए 2 बहरी जहाज़ पाकिस्तान के हवाले, और भी बहुत सी चीज़ें हैं। लेकिन मैं बिला ताखिर गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी और गुफ्तगू के लिए मेरे साथ इस वक्त प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू होंगे कर्नल रिटायर्ड असद महमूद साहब। मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ कर्नल साहब। और मैंने जैसे कहा कि मैं बिला ताखिर गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी क्योंकि इस वक्त मौज़ूआत मेरे सामने बहुत ज़्यादा हैं और मैं चाहती हूँ कि जल्द से जल्द इनको निपटा लिया जाए। मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से जो बयान दिया चौधरी निसार ने, क्या कहेंगे आप इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक मनी लॉन्ड्रिंग की हम बात करते हैं, मेरा ख्याल है ये चीज़ किसी से कोई ढकी छुपी बात नहीं है। अगर चौधरी निसार ये कहते हैं कि 2 हफ्ते में इसके ऊपर से पर्दा उठाएंगे, तो पहले तो ये कहें कि वाई 2 वीक्स, वाई नॉट टुडे, वाई नॉट टुमारो, वाई नॉट विद इन नेक्स्ट फ्यू डेज और कपल ऑफ डेज। तो एक जो ये बात आ जाती है। फिर मनी लॉन्ड्रिंग की अगर हम बात करते हैं तो इसके अंदर सिर्फ जिस तरह उनका इशारा है और रहमान मलिक की तरफ या पीपल्स पार्टी के लोगों की तरफ सर्टली जाता है बिल्कुल। और मेरा ख्याल है अयान का भी ये केस जो है वो भी किसी के से कोई ढका छुपा तो है कोई नहीं है। लेकिन अगर पीपल्स पार्टी के लोग इस मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर हैं, मुलव्विस हैं, तो मैं समझता हूँ कि इवन फॉर दैट मैटर जो नून के लोग हैं, क्या उनके हाथ तो धुले हुए नहीं हैं? सो दिस इज़ वेरी वेरी सीरियस इशू। बट आई वुड सिंपली से कि मैं समझता हूँ कि चौधरी निसार का भी रफली आप इनकी जितनी भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस आप सारी देख लें, इससे पहले माजी की भी ले लें, 3-3.5 साल से ये इंटीरियर मिनिस्टर कर रहे हैं। ओके, बड़े बुलंदोबाग दावे करते हैं, बट प्रैक्टिकली आज की अगर या कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, फिर बीच में अगर ये गैप आता है 3-4 हफ्ते का, तो इस दौरान में यू डोंट सी कि कोई एक्शन होता हुआ नज़र आता है। एंड दैट इज़ द प्रॉब्लम ऑफ ऑल दोज जो कि इन सारी चीज़ों के साथ जुड़े हुए हैं या जो बड़े बड़े दावे करते हैं। इसकी आप और ट्रेस बैक पीछे करें कि जब 1965 की वार के बाद जो ताशकंद का मुआहदा हुआ था और उसी को बेस बना के जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो है वो अपने आप को अलहदा कर लिया था हुकूमत से, और फिर कहा था कि नहीं, मेरे पास ऐसे बड़े बड़े सबूत हैं कि जब मैं ये सामने लेकर आऊँगा तो पता नहीं क्या से क्या हो जाएगा। और वो 1966 ऑनवर्ड आप देख लें कि अगले 13-14 साल तक उन्होंने किसी चीज़ को कोई सामने नहीं लेकर आए। बट आई वुड से कि नहीं, अगर चौधरी निसार के किसी तरह के कोई भी आप ही इज़ द इंटीरियर मिनिस्टर, ही गॉट ऑल दी पीपल, ऑल दी एजेंसीज ऑन हिज डिस्पोजल। और अगर मैं समझता हूँ कि वो इन सारी चीज़ों को सामने लेकर आए तो हर्ज कोई नहीं है। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि इवन वो जो मॉडल है अयान, उसकी भी आप देख लें, लोग ये कहते हैं कि रफली शी हैड अबाउट गुड अबाउट कुछ 40-45 विजिट थे, इवन मोर देन दैट, जो कि उसने बड़े एक ब्रीफ पीरियड के अंदर वो किए। और दैट मीन कि हर विजिट के अंदर वो इसी तरीके से जो डॉलर उसके साथ से बरामद हुए वो सारे बरामद होते रहे। तो मेरा ख्याल है ये सारी चीज़ें भी जो है ये आवाम के सामने लेकर आनी चाहिए। देखिए, चौधरी निसार का और पीपल्स पार्टी के जितने भी लोग हैं उनका आपस में चीज़ें सीरियसनेस की तरफ आपको जाती हुई नज़र आती हैं। और लफ्ज़ी जंग अगर देखा जाए तो इन्हीं पूरी पीपल्स पार्टी जो है वो एक तरफ है और उन्होंने फोकस किया हुआ है सिर्फ चौधरी निसार के ऊपर। अच्छा, सिर्फ चौधरी निसार को फोकस करने की क्या वजह क्या है? इसके पीछे कोई खास वजह है? देखिए, एक तो मैंने आपको मॉडल का बता दिया यान का, इसमें देखिए कोई शक नहीं है। और दूसरा आई से कि वो जो डॉक्टर आसिम वाला सिलसिला है उसके लिए भी वो इन्हीं को ही मोर्द इल्ज़ाम ठहराते हैं। सर्टली ही इज इंटीरियर मिनिस्टर और वो रेंजर्स। लेकिन अगर दोनों केसेस के हवाले से देखा जाए उसूली तौर पर, तो आपको नहीं लगता है दोनों केसेस में जान तो बाहर हाल है? ये उसूल तो आप किस उसूल आप मुंतबिक करती हैं पाकिस्तान के साथ
کہ اصولوں کو منطبق کرتی ہیں پاکستانی سیاست کے ساتھ. forget about it. یہ پاکستانی سیاست ہے, پاکستانی سیاستدان ہے. کوئی میں سمجھتا ہوں کہ ان کے پاس چلیں پاکستانی سیاست کی بات نہ کریں نا کرنل صاحب, پاکستانی قانون کے حوالے سے ہی بات کریں تو قانون کے لحاظ سے بھی اگر دیکھا جائے تو کیسز ٹھیک ہے نا. نہیں, میں قانون کے بارے میں زیادہ اس لیے نہیں کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ نے قانون دیکھنا ہے تو میں تو صرف اتنا کہوں گا کہ آپ جو بھی لوور کورٹس ہیں, جو کچہریاں جس کو کہتے ہیں, ضلع کچہری کسی کو لاہور بھیج دیں, اور زیادہ ہی آپ کو مزید تجربہ چاہیے تو کسی کو ضلع کچہری سرگودا بھیج دیں, اور وہاں سے جس طریقے سے ہزاروں لوگوں کو آپ انصاف کے لیے دھکے کھاتے ہوئے دیکھتے ہیں تو میرا خیال ہے آپ کے آنکھیں کھل جائیں گی کہ انصاف پاکستان میں اس طریقے سے ہو رہا ہے. اور انصاف کی جہاں تک تعلق آتا ہے عرفانہ, کہ یہ ضرور ذہن میں رکھے گا, آپ کلی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ جوڈیشری اس کی اس طریقے سے ذمہ دار نہیں آتی, جو ایگزیکٹو ہے وہ اس سے زیادہ ذمہ دار ہے. جو لوگ اس ملک کو پچھلے 70 سالوں سے رول کرتے چلے آئے ہیں, ٹھیک ہے, اور اس کے اندر تمام لوگ شامل ہیں, اس کے اندر وہ جو جمہوری لوگ ہیں وہ بھی شامل ہیں, اور ایون وہ جو 2 3 4 سربراہان مملکت جو فوج سے تھے وہ بھی دے آر ایکولی ریسپانسبل, کہ دے نیور تھاٹ آف اٹ کہ عام لوگوں کے ایکچولی دیکھا جائے تو شہری حقوق کیا ہے, اور شہری حقوق کی جب ہم بات کرتے ہیں تو انصاف دینا, ٹائملی ان کو جسٹس دینا, یہ سب سے بڑی بات آتی ہے. سو یہ دے آر ایکولی ریسپانسبل. آپ صرف اتنا دیکھ لیں, چاہے کوئی بھی مقدمہ کوئی بھی بات ہوتی ہے تو پولیس تو پہلی بات تو یہ کہ انویسٹیگیشن آپ کی ناقص ہے, جو انویسٹیگیشن کرنے والے لوگ ہیں وہ ٹرین نہیں ہیں, ان سے چلان تیار نہیں ہوتے. اس کے بعد جب آپ چلان پیش کرتے ہیں آپ کے پاس وہ سسٹم نہیں ہے, وہ وکلاء اس طریقے سے نہیں ہے کہ چیزوں کو تیزی سے پرسو کر سکیں. پھر آپ کے پاس جو عدالتی عملہ ہے اس کی کمی ہے, ججز ہیں ان کی کمی ہے, ججز کی جتنی آتھرائز پوسٹ ہیں اس کے اوپر اتنے آتھرائز ججز نہیں ہیں. پھر ججز کس کے اوپر ڈیسیجن دیتے ہیں, وہ تو دیتے ہیں ان کے سامنے مواد کیا رکھا ہے, ان کے سامنے شواہد کیا رکھے گئے ہیں, اور وہ ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو گواہان کس طرح کے آئے ہیں, اس کے بعد ہی وہ ڈیسیجن دے سکیں گے. اب نیچرلی یہ جب ساری چیزوں کا ایک کمبینیشن ہے نا, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ یہ دیکھ لیں, مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ آج بھی جب ان سب کی تقریریں میں نوٹ کرتا ہوں, 2008 میں جب یہ تینوں چاروں پولیٹیکل پارٹیز جب لوگوں کے سامنے جا کے تقریر کرتی تھیں, اور ایون آف دیٹ میٹر 2013 کے اندر, تو میں ایک ہی چیز دیکھتا تھا, دے آل یوز ٹو کلیم کہ ہم انصاف کو آپ کی دہلیز تک لے کر آئیں گے. وہ دہلیز تو چھوڑے نا, وہ دہلیز سے تو میرا خیال ہے وہ جو انصاف جس کو چاہیے اس کی لاش پار کر جاتی ہے, لیکن دہلیز تک انصاف کبھی نہیں پہنچا سکتا. اور ٹو بی ویری آنیسٹ, میں کوئی مایوسی والی بات اپنے ویورز کے ساتھ نہیں کرنا چاہتا. ڈو ناٹ ایکسپیکٹ فرام دیز رولرز کہ اگر آپ یہ کہیں کہ ان کو آپ کوئی کسی طرح کی اخلاقیات کا گزر ہے, ان کے پاس عوام کی تکلیف کا کوئی احساس ہے ان کو, اور یو ایکسپیکٹ کہ یہ آپ کے لیے کچھ کریں گے. It is next impossible. آپ پچھلی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں, یہ سارا کچھ آپ کے سامنے آ رہا ہے. یہ ہسٹری بنی کیسے, اگر ہم اس کے حوالے سے بات کریں تو کیا آپ کو نہیں لگتا ہے کہ اس میں کہیں نہ کہیں عوام کا اپنا کردار بھی ہے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے, عوام, یس, اس میں تو آپ کو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ آپ جن کو حکمران ہمارے ہی تو چنیدہ ہیں, ہمارے میں سے ہی تو نکل کے. دیکھیے اس کے سادہ سادہ بات یہ ہے کہ الیکشن ڈے کے اوپر, ٹھیک ہے نا, اب جو امیدوار جو ہے ہمارے لوگوں کو گاڑی دے دیتا ہے, کھانا کھلا دیتا ہے, وہ کہتے ہیں, اور ساتھ کچھ پیسے دیتے تو پوری فیملی کو گاؤں خرید لیتے ہیں اور کہتے ہیں جی آپ نے جا کے اس طریقے سے ووٹ ڈالنا ہے. اب تو ایم پی اے اور ایم این اے بننے کا مطلب یہ ہے کہ ایم پی اے کے لیے اب جو الیکشن آنے جا رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں 10 سے 15 کروڑ کا خرچہ ایم پی اے کو رکھنا چاہیے, اور 15 سے 25 کروڑ کا خرچہ جو ہے وہ ایم این اے کا آنا چاہیے, اور آئے گا. اور یہ تو میرے خیال میں آپ نے کچھ انڈر ایسٹیمیٹ ہی کیا, اگر خرچے کی بات کریں تو اس سے بھی کہیں زیادہ ہی جاتا ہے. کہ اب دیکھ لیں کہ الیکشن کمیشن ان سارے اصول و ضوابط کو کس طریقے سے ایسے کہ نافذ کرتا ہے نا, یہ تو سوچنے کی ساری بات آتی ہے. اور ہوتا کیا ہے کہ جب کوئی بھی امیدوار ہے کہ جب اتنے پیسے خرچ کر کے آئے گا, یہ کہنا تو بڑا آسان ہے کہ نہیں میں تو عوام کی خدمت کرنے کے لیے آیا ہوں, سرٹنلی وہ ایک ایریے میں اس کی ویلیو ہو جاتی ہے, ہی از ایم پی اے, ہی از ایم این اے, ٹھیک ہے, اور بٹ اس کے ساتھ فیملی کا مقدر بھی سنور جاتا ہے, ایک یہ چیز آتی ہے, اور جو انہوں نے خرچہ کیا ہوتا ہے ان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ میں منافع کے وہ وصول کر سکیں, یہی چیز ہے. لیکن اس کے ساتھ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز آئی ہے, کل میرا خیال ہے کوئی ڈیسیجن دیا ہے لاہور ہائی کورٹ نے, جس میں کہا گیا ہے کہ حکومت کو یہ جو بھی ڈیولپمنٹ کے فنڈز ہیں وہ ان کو ڈائریکٹلی ایم پی اے ایم این ایس کو نہیں دینے چاہیے, بلکہ ان کو وہ ترقیاتی اسکیموں کے نام پہ دینے چاہیے. اور ایم پی ایس کا کام یہ ہے کہ اپنے ایریے میں اگر کوئی کام کرانا چاہتے ہیں تو وہ اس کو وہ اس طریقے سے کام کریں
کہ اپنی اسکیم لے کر آئیں اور پھر وہ اسکیم جو ہے وہ پھر حکومت جو ہے اس کو پاس کرے اور پھر اس کو پیسے ایشو ہونے چاہیے. بٹ ایسے کہ یہ تو اس طرح ان کو کسی طریقے سے سوٹ کرتا ہی نہیں ہے, نہ اس کو پھر امپلیمنٹ کریں گے. تو میں یہ ضرور کہوں گا یہ آپ کا سسٹم, یہ گورننس کا سسٹم جو ہے, یہ آپ کا جو بھی اسمبلیز ہیں اور سارا یہ انہوں نے جس کو بیوروکریسی کے ساتھ مل کے, پولیس کے ساتھ مل کے انہوں نے پورے ملک کے عوام کو ایک شکنجے کے اندر لیا ہوا ہے اور یہی سارے کا سارا ان کو سوٹ کرتا ہے. ابھی جب میں صبح سیٹ پر آیا تو وہ کہہ رہے تھے, آپ کو ایک سوال قطع کلامی کی معذرت, آپ کو نہیں لگتا ہے کہ عوام کی خامیوں سے خوبیوں سے واقف ہیں؟ اور وہی بات جیسے میں نے پہلے سوال کیا کہ چونکہ ہم ہی میں سے نکل کے گئے ہیں اور ہمارے ہی چنیدہ ہیں, لہٰذا وہ جانتے ہیں کہ کب کہاں کیسے دبانا ہے. بالکل ایک یہ چیز بھی ہے. نہیں میں تو اس سے ایک دو ہاتھ بڑھ کے اور آپ سے بات کروں گا, وضاحت آپ کریں اس کی. جس کو کہتے ہیں کہ جیسی رایا ہوتی ہے اللہ تعالیٰ ویسے حاکم مسلط کرتا ہے. ٹھیک ہے, اب ہوتا کیا ہے, میں آپ کو حقیقت بتاؤں کہ ہم بڑے خوشی نا جس ڈاکٹر کے پاس جائیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں آپ گوشت وغیرہ چھوڑ دیں, آپ کو صرف سبزی کھانی چاہیے, تازہ سبزی لے لیں اور دال لے لیں. وہ لکس ویری نائس کہ جی ہاں ٹھیک ہے, چلو میں بھی کمپیریٹیولی تھوڑا سا سستا تو ہے, صحت کے لیے بھی ٹھیک ہے, صحت کے اوپر تو کوئی کمپرومائز نہیں کرنا چاہتا. میں آپ سے بتاؤں لاہور شہر کے اندر اور اس سے بھی زیادہ ایون سرگودا کے جتنے ایریاز ہیں وہاں جس طریقے سے سبزی آپ کی کاشت اور پیداوار ہو رہی ہے آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. وہ سیوریج کے نالے جا رہے ہیں, سیوریج کے نالوں سے انہوں نے آگے وہ کھیتوں کے اندر وہ سارے راستے نکالے ہوئے ہیں اور صرف وہی پانی جو ہے ان سیوریج کے پانی سے وہ سبزیوں کی پیداوار ہوتی ہے, سبزیوں کے وہ کاشت کرتے ہیں اور وہ لوگوں کو تقسیم کرتے ہیں. یہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کو ہم سارے عوام ختم کر رہے ہیں, چاہے کوئی کاروباری ہے وہ دیکھیں کس طریقے سے لوگوں کو لوٹ رہا ہے. ابھی کرسمس جیسے آ رہا ہے, آپ دیکھ لیں کہ پوری دنیا کے اندر سیل لگ گئی ہے, اوریجنلی قیمتیں نیچے چلی گئی ہیں. آپ کے یہاں رمضان آتا ہے تو آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ مہینہ پہلے 2 مہینے پہلے اپنے گھر کے اندر اگر آپ کے پاس کچھ پیسے ہیں تو چیزیں سٹاک کر لیں, بیکاز ہم چیزیں مہنگی کرنے جا رہے ہیں. تو اگر دیکھا جائے تو جو اسلام نے ہمیں اچھی چیزیں سکھائی ہیں, جس طریقے سے ہمیں کام کرنا چاہیے, ان کے تو دور دور ہم یا نزدیک تو ہم کسی صورت میں جاتے نہیں ہیں. اور ہم کس چیز میں دودھ آپ دیکھ لیں, ایون سپریم کورٹ کی رپورٹ ہے, ایک دودھ جس کا میں نام ڈیفینیٹلی نہیں لوں گا, ایک دودھ کے بارے میں انہوں نے کہا کہ ہاں یہ بہتر ہے. اس کے علاوہ جتنے بھی ڈبے والے دودھ ہیں وہ سارے کے سارے مضر صحت ہیں. کین یو امیجن؟ اور یہ رپورٹ اگر سپریم کورٹ نے اس کے اوپر وہ بات پیش کی گئی ہے تو شواہد کے اوپر اور لیبارٹری ٹیسٹ کے اوپر کی گئی ہے, تو دودھ یہ بیچا جا رہا ہے جو کہ کیمیکل ملا ہوا دودھ ہے. مرچیں آپ اگر خریدنے جائیں تو اس کے اوپر اینٹوں کا برادہ ملتا ہے. اس کے بعد چائے کی پتی آپ لیں تو چنے کے چھلکے جو وہ کلر کیے ہوئے ملتے ہیں. یہ میں حقیقت بتا رہا ہوں, کسی قوم کو اگر دیکھنا ہو وہ ناپ تول میں کمی کرتی ہے. آپ ان کو سگنلز کے اوپر رویہ دیکھیں, ٹریفک کے اوپر آپ رویہ دیکھیں تو وہ ایک ہجوم ہے. ٹھیک ہے نا, نیشن کو چھوڑ دیں آپ. تو یہ اسی طریقے سے ہے کہ جس طرح کے پھر لوگ ہو گئے خدا تعالیٰ اسی طرح کے حاکم ان کے اوپر مسلط کرے گا. اینڈ دیٹ از واٹ ایکچولی از ہیپننگ ود پاکستان. لیکن اس کا اثر کیا ہے کہ کچھ لوگ ہیں, لوگ بے حس ہو گئے ہیں, دے ڈونٹ بادر. اچھا چیزیں مہنگی ہو گئی, جس کو کہتے ہیں نا شہر کے اندر آنے کے لیے انہوں نے کہا جی کہ لائن بڑی لمبی لگی ہوتی ہے, انہوں نے کہا جی جوتے مارنے والے زیادہ بڑھا دیں. ٹھیک ہے نا, تو یہ پاکستانی قوم ایکچولی اس نیچر کی اب ہونے جا رہی ہے. لیکن اس کے اندر وہ لوگ جو سمجھدار ہیں, جو پڑھے لکھے ہیں, جو دیانتداری سے کام کرتے ہیں اور کرنا چاہتے ہیں, ایکچولی دے آر دی ون ہو آر دی ریئل سفرر. اور دیٹ از سم تھنگ ویری ویری سیریس. یہ آپ ضرور کہہ سکتی ہیں کہ 70 سالوں کے اندر آپ پیچھے دیکھیں تو اتنی کرپشن ہوئی, اتنی دہشت گردی پاکستان کے اندر ہوئی, اتنا پاکستان نے سفر کیا, انڈیا کے ہاتھوں آپ نے اتنا سفر کیا, ترقی کی طرف پھر بھی آپ گئے ہیں. لیکن اس ترقی کو اگر دیکھا جائے, پاکستان کی جو ترقی ہے اس کے اندر حکومت کا کم اور اپنے عام لوگوں کی شاید اس کے اندر وہ زیادہ رول لینا ہوئے آتا ہے. میں صحیح بات بتاؤں آپ سے, ٹھیک ہے, کہ کچھ گروپس تھے وہ بزنس کے اندر چلے گئے, انہوں نے کام ٹھیک کیا. فائدے کو دیکھا ہم نے, یہ نہیں دیکھا کہ سسٹم کو صحیح ہو جانا چاہیے یا سسٹم کو نہیں, اگر سسٹم دیکھیں, ہمیں آواز اٹھانی چاہیے. اگر ہم کسی گورنمنٹ ادارے میں جانا چاہتے ہیں یا کسی گورنمنٹ ادارے کے ذریعے کام کروانا چاہتے ہیں, اگر میرا کام وہ سفارش کے ذریعے ہو جاتا ہے, مجھے لائن میں نہیں لگنا پڑتا, مجھے زیادہ تاخیر کا شکار نہیں ہونا پڑتا, میرے لیے وہ ادارہ ٹھیک ہے, بہترین ہے, پرفیکٹ ہے, کیونکہ میرے پاس سفارش ہے, میں جاؤں گی, جا کر کام کروا لوں گی. لیکن وہ آدمی جسے لائن میں لگنا پڑے گا, وہ آدمی اس پر چیخ رہا ہے, اس پر چلا رہا ہے. ہمارے یہاں 2 طرح کے اس میں نہیں, آپ کو لگتا کہ طبقات میں تقسیم ہو گیا معاشرہ, ایک وہ سفارش والا ہے, ایک وہ آدمی ہے جس کے پاس سفارش موجود نہیں ہے. اسی آدمی کو آپ سفارش دے دیں وہ خاموش ہو جائے گا, وہ یہ کبھی نہیں کہے گا کہ اوور آل اس ادارے کے سسٹم کو صحیح ہونا چاہیے. یو آر ایبسولوٹلی رائٹ. دیکھیے جہاں تک تو اداروں کے کام کرنے کا بات ہے, اگر آپ شفافیت کی طرف چلے جائیں, اگر آپ ٹرانسپیرنسی کی طرف جاؤں, اکاؤنٹیبلٹی کی طرف جاؤں, اور پھر میرٹ کے اوپر اگر آپ جاتے ہیں,
फिर तो किसी किस्म का प्रॉब्लम है ही कोई नहीं। लेकिन देखें यहाँ इस तरह की कोई चीज़ नहीं चल रही है ना, ठीक है। बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि इवन फॉर दैट मैटर हम एजुकेशन के अंदर कितने पीछे चले गए। कैन यू बिलीव कि 2012 के अंदर या 11 के अंदर मैं कहूँ कि पाकिस्तान का जो लिटरेसी रेट, और लिटरेसी रेट हम थोड़ा सा फिर भी बढ़ा के कहते हैं, इट वाज रफली 60%, और अगले 3 सालों के अंदर ये 60 से 58% तो पंजाब में आ गया, और सिंध के अंदर तो ऑलमोस्ट 56% के ऊपर चला गया है। वाई? बिकॉज एजुकेशन हैज़ नेवर बीन द प्रायोरिटी ऑफ दीज रूलर्स। वाई? क्योंकि मैं और आप पढ़े लिखे हैं, कुछ और लोग भी पढ़े लिखे हैं। जब पढ़े लिखे लोग होते हैं आप उनसे सवाल करते हैं। मैं एक छोटी सी एग्जांपल आज कोट करना चाहूंगा आपके सामने। 3 दिन पहले आई वाज इन इस्लामाबाद, आई वेंट टू इस्लामाबाद गोल्फ क्लब। मैं गोल्फ खेला था, मेरे साथ मेरा पार्टनर था, तो आगे मैंने देखा तो सरताज अजीज साहब, आई वाज वेरी हैप्पी टू सी हिम कि 84 साल की उम्र में वो अपने नवासे के साथ गोल्फ खेल रहे थे। जब मैंने पूछा तो पता चला साथ उनके नवासा खेल रहा है। ओके फाइन, इट वाज नाइस टू सी हिम। आई वाज लुकिंग फॉर एन अपॉर्चुनिटी कि मैं उनके साथ थोड़ा सा बात कर सकूं, बिकॉज देयर वाज समथिंग वेरी सीरियस जो कि पिछले कई दिनों से ये इंडियन न्यूज़पेपर्स ने, इंडियन गवर्नमेंट ने और इंडियन मीडिया ने जिसकी हाइप क्रिएट की हुई थी। एक स्टेज ऐसी आई वेयर वी बोथ केम अक्रॉस, मैं मिला उनसे, तो दिस वाज माय डायरेक्ट क्वेश्चन टू हिम। फाइन, आई वाज अ फेलो गोल्फर उसी जगह के ऊपर। तो मैंने कहा एक चीज़ मैंने आपसे पूछनी है कि हुआ यह है कि इंडियन मीडिया ने, ठीक है, इवन फॉर दैट मैटर दे कॉन्टेक्टेड मी कि जी आप हमारे प्रोग्राम में लाइव आएँ और इसके ऊपर हम बात करना चाहते हैं कि सरताज अजीज जी ने ये जो कहा है कि कुलभूषण यादव को, उनका इंडिया वालों ने किस चीज़ को उठाया कि कुलभूषण यादव को जो पाकिस्तान या हमने पकड़ा है उसके बारे में अभी इतने शवाहद या सबूत हमारे पास नहीं है कि हम उसका डोजियर कंप्लीट कर सकें। ठीक है। तो मैंने कहा दिस इज समथिंग वेरी वेरी सीरियस और इसको तो रिबट करना है। और व्हाट इज दी, तो मुझे फाइन, वेरी नाइस ऑफ हिम, थोड़ा सा तो वो ही वाज टेकन अबैक कि जी किस तरह का सवाल, एकदम डायरेक्ट सवाल उनके ऊपर आ गया। तो ही सेड कि नहीं ऐसा मैंने नहीं कहा था। अच्छा। उन्होंने, उनका ये कहना था कि वी आर इनटू इन्वेस्टिगेशन प्रोसेस। ठीक है। तो इन्वेस्टिगेशन को और फिर आप ये कह लें तहकीकात को और शवाहद को उन्होंने मिक्स करके इस चीज़ का राई का पहाड़ बना दिया और कहते हैं कि मैंने ये कहा था कि हम इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, इन्वेस्टिगेशन की कंप्लीशन के ऊपर हम डोजियर कंप्लीट करने जा रहे हैं। दिस इज़ द नटशेल। और अगले जब ये खबर लीक हुई हमें पता चला तो 2 घंटे के अंदर ही हमारे फॉरेन ऑफिस ने इसका रिबटल किया था कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है। देन आई रिक्वेस्टेड हिम, आई से लुक इट्स स्टेट वे परटेन्स टू यू। फॉरेन ऑफिस के कहने से पीपल आर नॉट गोइंग टू बिलीव, इट इज गोइंग टू बी योर सेल्फ अपीयर, और ये सारी चीज को आपको क्लैरिफाई करनी चाहिए। तो ही एग्रीड के हाँ मैं इस पे बात करूंगा, बट आई एम श्योर कि ठीक है वो जो भी सारा सिलसिला है। बट ये मैं अपने व्यूअर्स को ये जरूर बताना चाहता हूँ। वाई? बिकॉज अब मैं जो बात करता हूँ कि ये जितने लोग हैं ये पढ़े लिखे नहीं सूट करते इनको, जो लोग कॉन्फिडेंस जिनको है वो इनको सूट नहीं करता। क्योंकि देखिए एक चीज मैं आपसे ये बताऊं, जब कुछ भी कर लिए बड़ी ये सख्त तल्ख हकीकत है, हम आप ओके हम अपने आप को पढ़े लिखे लोगों में गर्दानते हैं, हम कोशिश करके देख लें शहबाज शरीफ से अगर कोई हमें मिला दे तो मैं उसको मान जाऊं, इट इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। वाई? बिकॉज एक चीज तो यह है अंडरस्टैंड कि एक चीफ मिनिस्टर है जो कि 12 करोड़ लोगों को डील कर रहा है पंजाब के। So many things. He is a very very busy man. उनके पास तो इतना टाइम भी नहीं कि अपने एमपीएस को भी टाइम दे सके। फाइन, एमपीएस भी 6-6 महीने उनके इंतजार करते हैं, गुड एनफ, दैट इज ऑल्सो देयर। जो इससे भी ज्यादा वो जिसको कहते हैं ना, वो एक शेल शॉक के अंदर चले गए हैं, शेल के अंदर चले गए हैं। और इन सबको जितने भी रूलर्स हैं पूरे मुल्क, उनको बड़ा सूट किया है, और वो है दहशतगर्दी। अगर देखा जाए तो दहशतगर्दी की जंग ने पाकिस्तान को जितना नुकसान पहुंचाया, इन रूलर्स को उतना ही फायदा पहुंचाया है। क्यों फायदा पहुंचाया है? अब जब ये मूव करते हैं तो आधा घंटा तो रोड्स ब्लॉक हो जाती हैं। अच्छा, लाहौर के अंदर तो रोड्स वैसे ही ब्लॉक रहती हैं, और स्पेशली जब ये शाही खानदान जो पाकिस्तान का उसने गुजरना, उनकी फैमिली की किसी फर्द ने गुजरना हो, तो 20 से 50 गाड़ियों का मिनिमम कॉन्वॉय होता है। 15 से 20 मिनट, आधा घंटा जो है वो रोड सारे के सारे ब्लॉक रहते हैं। और मेरे जैसे लोग भी मैं ये कहूंगा कि वो सिर्फ सवाई इसके कि दिल के अंदर वो जलते रहते हैं, कुड़ते रहते हैं, इसके अलावा हम आप कुछ नहीं कर सकते। इस सारे सिस्टम ने, इस सारे जो हुक्मरान इस मुल्क के, हुक्मरान मत कहिए इनको, इनको बादशाह कहिए, बादशाहों के स्टाइल के अंदर ये जिंदगी गुजारते हैं। नो दे ट्रीट, ये कीड़े मकोड़ों की तरह आवाम को डील करते हैं, इनकी कोई वैल्यू नहीं आती।
یہ اس کی ایک ایگزامپل بڑے سوشل میڈیا میں نا ایک وجہ بھی تو ہے نا، دیکھیے کرنل صاحب وجہ بھی تو ہے، جب ہم پیسے لے کے ووٹ ڈال دیتے ہیں یا 2 روٹی یا 2 نان پہ بک کر ووٹ ڈال دیتے ہیں تو اس کے بعد تو پھر آپ کوئی رائے و حاکم کا وہ ساری چیزیں تو، لیکن میں نے کہا نا بان پکڑیں بات تو پھر وہیں آ کر اسی دوران میں نے کہا نا پلیز ریڈ ان بٹوین دی لائن، دیر آر سو مینی پیپل جو تو افیکٹ ہی نہیں ہوتا نا ان کو، بس گئے ووٹ ڈالے، وہ دن اچھا گزر گیا. کیوں؟ او جی وہ آئے تھے، دیکھو یار کتنا بڑا آدمی ہے، اس نے ہمارے لیے کھانے کا بندوبست کیا، چاول کی دیگیں چڑھی تھی، زردے کی دیگیں الیکشن والے دن چڑھی تھی، ہمیں گاڑی پہ لے کے گیا اور یار سانو کچھ پیسے بھی دے کے گیا ہے، اور یہ دیر ویری ہیپی کہ جی ان کو پیسے دے کر گیا، جی بڑا اچھا آدمی ہے. اور اس کے بعد کیونکہ آپ کمپرومائز کر لیتے ہیں، آپ کے اندر آگے بڑھنے کی ارج نہیں ہوتی، یو سے کہ دس از واٹ آر لائف از. مقصد کہنے کا صرف یہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس دہشت گردی کی جنگ نے جو سوٹ کیا ہے نا وہ صرف ان لوگوں کو سوٹ کیا ہے. حقیقت میں آپ سے یہ بتا دوں، یہ بھلے کہانیاں ڈالتے ہیں، سارا کچھ ہے، ہمارا عوام کے ساتھ جینا مرنا، ہم عوام کے ساتھ رہیں گے، there is nothing، عوام اسی طریقے سے خوار ہوتی رہے گی، عوام یہ نا ان کو ووٹ ڈالتی رہے گی یہ بریانی وغیرہ کھا کے. اور اگلے الیکشن بھی میں آپ کو ایک بتا دوں، آپ جو مرضی ہے کہہ لیں، کیونکہ آج جب میں آپ کے دفتر آیا تو مجھے ایک پریڈکشن کا پتہ چلا کہ جی جنوری میں ورلڈ وار ہونے جا رہی ہے. ایسے گڈ انف. تو مجھے کہنے لگے نہیں اس کے اندر اچھی خبر یہ ہے پاکستان کو کسی قسم کا نقصان کوئی نہیں پہنچے گا. میں جسٹ نارملی آپ سے بات کروں. اچھا پاکستان میں سے پٹاخے پھوٹیں گے؟ اچھا نہیں تو میں نے کہا کیوں؟ کہتے نہیں سر پاکستان کو تو اللہ نے رکھا ہے. میں نے کہا دس از واٹ اٹ از. پھر اگلی جب میں نے خبر دیکھی تو میں نے کہا ہاں پاکستان ان بادشاہوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے کریٹ کیا تھا کہ وہ منی لانڈرنگ کریں، وہ کرپشن کریں، وہ کک بیکس کریں، اینڈ وی شوڈ بی دی ون. عوام جو ہیں وہ صرف وہ سفر کریں. میرا خیال ہے کافی ہوگی آج اس سبجیکٹ کے اوپر. بالکل بات صحیح ہوگی. میں اسی لیے آپ سے کہہ رہی تھی کہ اب جب بات حکمرانوں کے اور فائدوں کے حوالے سے ہو رہی ہے، کچھ تھوڑی سی بات کرتے ہیں سی پیک کے حوالے سے. کیا لگتا ہے کہ یہ سی پیک عام آدمی کا منصوبہ ہے؟ عام آدمی کو، عوام کو، ملک کو مجموعی طور پر جو ہم اکنومیکلی خوشحال کرنے کی بات کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اندر معاشی طور پر کچھ بہتری آئے گی، خوشحالی آئے گی، آپ کو لگتا ہے کہ سی پیک سے واقعی میں ایسا ہونے جا رہا ہے؟ سی پیک میں سب سے بڑا حصہ بلوچستان کا ہے، یہ چین کہہ رہا ہے، جبکہ سیکیورٹی کے لیے 2 بحری جہاز بھی پاکستان کے حوالے کیے گئے ہیں. بلوچستان کے حوالے سے، بلوچستان کے تحفظات کے حوالے سے سی پیک کو لے کے ابھی بھی ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ واقعی میں کچھ فائدہ ہوگا اس میں 2-4 چیزیں آتی ہیں. یہ ساری باتیں، یہ کچھ کلیریفیکیشنز ہیں جو کہ چین کے سفیر ہیں انہوں نے دی ہیں بہت ساری چیزوں کے اوپر. ایک تو انہوں نے کہا جی کہ لوگ کہتے ہیں کہ اس سارے سلسلے کے اندر کرپشن ہو رہی ہے. ان کا کہنا ہے کہ نہیں یہ تو بیسیکلی انویسٹمنٹ ہونے جا رہی ہے. جب انویسٹمنٹ ہوتی ہے تو اس کے اندر اس طریقے سے کرپشن کا دور دور تک شائبہ نہیں ہوتا. ایک چیز تو یہ انہوں نے کہی. پھر دن انہوں نے کہا کہ یہ بھی سٹیٹمنٹ چینی سفیر کی ہے کہ لوگ کہتے ہیں جی کہ اس کو کس طریقے سے تقسیم ہونی ہے ان وسائل کی، اسپیشلی سی پیک کے ساتھ جو ریلیٹڈ ہیں. تو انہوں نے کہا جی اس کا میکسیمم حصہ ہے وہ جو ہے اس کا بلوچستان کو جائے گا. آئی سے اوکے دس از ویری نائس، اچھی سٹیٹمنٹ ہے. کچھ چیزوں کو انہوں نے کلیئر کرنے کی کوشش کی ہے. بٹ آئی سمپلی سے کہ کیا پاکستان کوئی بنانا ریپبلک تو ہے نہیں. اس ملک کو جو لوگ رول کر رہے ہیں، چاہے کسی دیہاتی نے ووٹ دیا، زمیندار نے ووٹ دیا، کسی نے بھی ووٹ دیا، جب ان کو آپ اقتدار کے اندر لے کر آئیں تو ان کی کچھ سرٹن رسپانسبلٹیز تو ہیں، سرٹن رسپانسبلٹیز ٹورڈز دی نیشن، کچھ رسپانسبلٹیز جو کہ انہوں نے اپنے عوام کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ کرنی ہیں. کیا آیا وہ ان ساری ذمہ داریوں کو پورا کر رہے ہیں؟ یہ جو سٹیٹمنٹ چینی سفیر کی طرف سے آئی ہے، یہ جو کلیریفیکیشنز آئی ہیں، یہ آنی چاہیے بیسیکلی حکومت کی طرف سے. لیکن اب اس کے 2 چیزیں ہیں. ود دی پیسج آف ٹائم عوام کا، لوگوں کا، میں اگر یہ کہوں تو اس طریقے سے جو حکومتوں پر اعتماد ہوتا ہے وہ اعتماد ایک لحاظ سے حکومت کا اٹھ گیا ہے لوگوں کا ان کے اوپر. ٹھیک ہے. پھر آپ مجھے یہ بتائیے، آپ بات تو ہم بڑی کرتے ہیں، سو فار وی آر ناٹ کلیئر کہ ہم یہ اس منصوبے کے اندر ٹوٹل کتنی ملازمتیں ہوں گی. اب منصوبہ تو شروع کر دیا آپ نے، کیا آپ نے ان جتنی بھی ملازمتیں آتی ہیں کیا آپ نے صوبوں کے اندر سب لوگوں کو بتا دیا، پلاننگ جو ان کے ڈپارٹمنٹس ان کو بتا دیا کہ اس ٹریڈ اس اسپیشل جو شعبہ ہے اس کے اندر اتنی ملازمتیں ہوں گی اور ہم آپ کو اتنا کوٹا دے رہے ہیں. جو ہیومن ریسورسز کے ساتھ تعلق جو ڈپارٹمنٹ رکھتے ہیں ان کو یہ تیاری کر لینی چاہیے. اسی طریقے سے کچھ نہیں ہوا. پھر اوکے دس از آلسو ویری ہارٹننگ کہ جی چاہے جیسا بھی ہے، کیونکہ خطے میں جس طرح کی پاکستان کی جیو لوکیشن آتی ہے نیچرلی اسی حساب سے 1 بیلٹ 1 روڈ کے منصوبے کے تحت جو ہے سی پیک انتہائی اہمیت کا بالکل فوکل پوائنٹ جس کا آتا ہے، اور گوادر کی بندرگاہ بھی اس کا فوکل پوائنٹ آتی ہے. ٹھیک ہے نا. اچھا جب یہ چیز ہو رہی ہے تو کیا آپ نے اس سارے منصوبے کے اوپر ایک لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو اس کو اس طریقے سے کنسیو کیا؟
آپ جو روڈ بنانے جا رہے ہیں, جو ویسٹرن روٹ بنا رہے ہیں, وہ اٹ از گوئنگ ٹو بی 2 لین. بالکل ٹھیک ہے. اب کین یو بلیو کہ ایران اس کا حصہ بننے جا رہا ہے, افغانستان سرٹنلی از گوئنگ ٹو ٹیک پارٹ آف اٹ, ٹھیک ہے. پاکستان آ گیا, چائنا آ گیا, سینٹرل ایشین اسٹیٹس آ گئیں, رشیا آ گیا. اس کے بعد آپ لیفٹ پہ مڑتے ہیں, آپ ترکی کی طرف چلے جاتے ہیں, سعودی عرب کی طرف چلے جاتے ہیں, مڈل ایسٹ کی طرف آپ چلے جاتے ہیں, یورپ کی طرف چلے جاتے ہیں. سو امیجن دی کوانٹم آف ٹریفک وچ دس روٹ از گوئنگ ٹو ہیو. بالکل ٹھیک. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب بھی ہمارے پاس وقت ہے کہ ہم بڑا سیریسلی ان ساری چیزوں کو لینا چاہیے کہ یہ ہم اس کو ٹریفک کو کس طریقے سے مینیج کریں گے. بالکل صحیح ہے. اور اب کیوں نہیں آپ اس کو 6, 8, 10 لین آپ کر دیتے. پہلی چیز تو یہ آ گئی ہے. ٹھیک ہے, جب آپ پہلے سے ہی جی بالکل مضبوط انداز سے شروع کریں کام کہ آپ کو بعد میں اس کے لیے اس کے بعد چیزیں باؤنس بیک نہ جی جو ایسٹرن روٹ آتا ہے, آپ ایگزسٹنگ موٹر ویز اس کے اندر کیوں آپ انکارپوریٹ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے نا, اس کو بالکل انڈیپینڈنٹلی چلانا چاہیے. ٹھیک ہے, ایک تو یہ ہو گیا. پھر پلس ملازمتوں کی بات ہوئی. اچھا, چین نے کہا کہ ہم نے 2 بحری جہاز, آپ دیکھیں ریڈ ان بٹوین دی لائن, وہ گوادر کی بندرگاہ کی حفاظت کے لیے بھیج دیے, پاکستان کے ڈسپوزل پہ دے دیے. اس سے پہلے آپ اپنی فورس 88 بنا چکے ہیں وچ از فار دی پروٹیکشن آف گوادر. وائی؟ بیکاز سی سے آپ نے اس کو پروٹیکٹ کرنا ہے. آپ کے پاس شپس موجود ہیں, آپ کے پاس ایئر کرافٹس موجود ہیں, آپ کے پاس ہیلی کاپٹرز, آپ کے پاس ڈرونز موجود ہیں. اور پھر نیچرلی آپ نے 2 ڈویژن ایک لحاظ سے میں کہوں گا کہ اسپیشل فورس کریٹ کی ہے اونلی اینڈ اونلی فار دی پروٹیکشن آف دی سی پیک روٹ. سو اس لحاظ سے تو ٹھیک ہے. اب یہاں پر آتا ہے جب چین کے بحری جہاز 2 آتے ہیں تو دیٹ مین کہ یہی ایشو ہے جو کہ انڈیا کو آ رہا ہے, یہی ایشو ہے جو ایران کو آ رہا ہے, اور فار دیٹ میٹر یہ ایشو ہے جو کہ امریکہ کو آ رہا ہے. بالکل. تو آنے والے دنوں میں آپ یہ دیکھ لیے گا کہ اس کے اوپر بھی مزید جس کو کہتے ہیں کہ یہ انڈر ڈسکشن آئے گا یہ پروجیکٹ, یہ سارے کا سارا, اور اس کے خلاف ریشہ دوانیاں جو ہے وہ بڑھیں گی. ہم ٹو بی ویری آنیسٹ, ٹھیک ہے, ٹھیک, اٹ سوٹس پاکستان, سوٹ کرتا ہے تو ہم اس کے اندر گئے ہیں, لیکن وی ہیو ٹو موو آن اٹ ویری ویری کاشیسلی, ویری ویری کیئرفلی. بالکل صحیح ہے. اور ہم ایک لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو ہم چائنا کا رول ادا کر رہے ہیں, چائنا کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, چائنا کو ہم فائدہ کر رہے ہیں, اور چائنا کے فائدے کے اندر ہم اپنا فائدہ ڈھونڈ رہے ہیں. تو اب یہ ہمارا میرا خیال ہے کہ وی نیڈ ٹو ہیو لٹل مور, جس کو کہتے ہیں ہمارا کوآرڈینیشن چائنا کے ساتھ ہونا چاہیے, کہ اگر پریشرز جس طرح کے پاکستان کے اوپر آتے ہیں تو چائنا کو اب سیریسلی ان ساری چیزوں کو ایڈریس کرنا پڑے گا. ایسا نہیں کہ چائنا نے ایڈریس اس طریقے سے نہیں کیا. صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ اس میں صرف دماغ ہوتا ہے, جب ہم انٹرنیشنل افیئرز کی بات کرتے ہیں تو اس میں دل نہیں ہوتا ہے, اتنا ایموشنالٹیز کو آپ نہ کریں گے. بڑا جی چائنا بھائی, مفادات کی جب بات ہو رہی ہے تو آپ برابر دیکھیے, میں ایک چیز آپ سے عرض کر دوں, برابر کی سطح پر بات کریں. میں نے آئی ول نیور ایڈوکیٹ, ٹھیک ہے, کہ جب آپ ایکچولی ہوا کیا, آپ ایموشنلزم کی بات کر رہے ہیں. چلے 62 سال آپ کیا ہوا پاکستان اور امریکہ کے اندر دیکھا جائے, آپ کی اوکے جس کو کہتے ہیں کہ دوستی کہہ لیں یا مفادات کی بات کر لیں, تو امریکہ کی طرف سے مفادات کی بات آتی تھی, پاکستان کی طرف سے ایموشنلزم انوالو تھا. اور ہم نے جس طریقے سے, میں ایک اور آپ سے بات بتاؤں کہ جس طریقے سے ہم نے امریکہ کا ایسے کہ پرپس سرو کیا پوری دنیا کے اندر, ایسے کہ اس کا دیکھ لیں کہ اس کا جواب پاکستان کو کیا ملا ہے. اور آپ ایک اور اس کو کوریلیٹ بھی کیجئے کہ امریکہ نے جب سے ہماری اس کے ساتھ ایک لحاظ سے دوستی شروع ہوئی ہے, ٹوٹل پاکستان کو اس نے کوئی 45 بلین US$ جو ہے وہ اوکے آپ کہہ لیں کہ ایڈ کی شکل کے اندر باقی ساری چیزوں کے پاکستان کو آئے ہیں. اینڈ وٹ پاکستان ہیز ڈن ان دی پاسٹ 62 years, whereas چائنا نے وٹ چائنا از ڈوئنگ کہ وہ 52 بلین کی انویسٹمنٹ پاکستان کے اندر کر رہا ہے. اب سوال تو ہم ہزاروں کر سکتے ہیں نا کہ جی وہ انویسٹمنٹ جو آ رہی ہے اس کے اوپر تو آپ کول پلانٹ لگا رہے ہیں, کول پلانٹ کہاں لگا رہے ہیں آپ رحیم یار خان میں لگا رہے ہیں, آپ ساہیوال کے اندر لگا رہے ہیں. whereas اب کول پلانٹ کی اگر اب تھوڑا سا اس طرف ہم چلیں تو دیکھیے کول پلانٹ اگر آپ یہاں لگا, آپ کے پاس کیا اتنی کیپیبلٹی ہے, ریلوے کی اتنی کیپیسٹی ہے کہ وہ اتنا جو کوئلہ ہے وہ یہاں پہ اس جگہ پہ لے کر آ سکیں گے. پھر دوسری چیز یہ آتی ہے جو پاکستان کا اپنا کوئلہ تھر والا, ہم ساری بہت باتیں تو بہت کرتے ہیں, جس کو کہا نا واقعی ہم جذباتی قوم ہے کہ جی کوئلہ ہے تو ہم کوئلے کے بجلی کے پلانٹ لگانے چاہیے.
पाकिस्तान का कोयला है तो टोटल वो 20% हाँ है, जी, बिल्कुल ठीक सही है, 80% कोयला तो आप उस इंडोनेशिया मयार से का लेकर तो है नहीं आएंगे। और वो बाहर से आएगा, बिल्कुल ठीक है। सो देखिए ना, आपने जब जो कुछ भी प्लानिंग करनी है, प्रोजेक्ट्स को आप फिर इतना कम्बरसम ना करें, उसके अंदर ट्रांसपोर्टेशन इतने इन्वॉल्व ना करें कि वो फिर उसकी वायबिलिटी जो है वो क्वेश्चनेबल हो जाए। दैट इज मोर इम्पोर्टेंट। बिल्कुल ठीक हो गया। शाम के हवाले से कुछ बात करते हैं। जंगबंदी में तोसी, हुकूमत और अपोजिशन का मुआहिदा का अमन मुआहिदा कराएंगे रूस, ईरान, तुर्की का इत्तेफाक, क्या कहेंगे शाम के हालात के हवाले से? आप सिर्फ इतना देखें कि मैं समझता हूँ कि शाम के साथ जिस तरीके से जो कुछ हुआ, और ये पूरी दुनिया ने किया, किसी एक मुल्क ने नहीं किया। हकीकत में मैं आपसे ये बताऊं, सीरिया और इराक दो मुल्क ऐसे हैं कि जिनका बहुत पीछे से देखें तो बहुत हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, हकीकत में देखा जाए, ठीक है। एक ज़माना, एक तहजीब इनके साथ जुड़ी हुई है और वो उसके अभी भी शवाहद वहाँ पर मौजूद हैं। और जिस तरीके से इराक तबाह हुआ और फॉलोड बाय, अब अच्छा, जब ये सारा कुछ मिडिल ईस्ट के अंदर हो रहा था, अरब स्प्रिंग भी आई हुई थी, सीरिया वाज द ओनली कंट्री कि जहाँ हर तरह से किसी किस्म का कोई मसला नहीं था ना, वे देखा जाए तो। ठीक है। और इट वाज इवन, वहाँ की जो आबादी है, टोटल आबादी कितनी है, 1 करोड़ 80 लाख की आबादी है सीरिया की, वो बहुत खुशहाल थे। आप सोचिए कि $2800 पर कैपिटा इनकम थी एवरी इंडिविजुअल की, सो देयर वाज नो इशू। अच्छा, इसके बाद हुआ ये कि इसके नॉर्थ में जो है वो टर्की आता है, नीचे इसके जॉर्डन आता है, ईस्ट पे इराक आता है, लेफ्ट पे लेबनान, मेडिटेरेनियन सी आता है वेस्ट की तरफ, और फिर साथ ही इजराइल आ जाता है। ये तो इसकी जियो लोकेशन जैसे आ जाती है। ओके, हाफिज अल असद और उसके बाद इनके बेटा बशार अल असद, ये दे आर इनटू पावर फॉर द पास्ट 46 ईयर्स। 2000 के अंदर जब डेथ हुई हाफिज अल असद की, बशार अल असद टुक ओवर सीरिया की जो बात आती है। और अब 2012 से जो सिलसिला हुआ, आई अंडरस्टैंड एंड आई डोंट एडवोकेट कि बशार अल असद ने मे बी कुछ ठीक काम एक लिहाज से किया हो। एक मुल्क में अगर आप रूल कर रहे हैं, उसके अंदर बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं, दे डोंट लाइक यू, सारा कुछ है। और इवन फॉर दैट मैटर, इवन बीइंग अ मुस्लिम कंट्री, दिस वाज द ओनली कंट्री इन द इंटायर मिडल ईस्ट जिसके अंदर क्रिश्चियन जो थे वो 10% रह रहे थे। और विद द पैसेज ऑफ टाइम वो एक दूसरे के साथ मुस्लिम और क्रिश्चियन इस तरीके से डबटेल कर गए हुए थे। देयर वाज नो प्रॉब्लम, एथनिक किसी तरह का कोई नहीं था, रिलीजन का किसी तरह का कोई नहीं था। ठीक है, ऑलराइट, ये तो सिचुएशन थी इसकी। अच्छा, फिर इनका जो आइन है दैट इज सेकुलर, इस्लामिक नहीं है। फिर जो इस्लामी जहादी तंजीमें हैं, इस्लामिक एक्सट्रीमिज्म है, वो इनके कानून के तहत, आइन के तहत उनको किसी तरह की सरगर्मी की कोई इजाज़त नहीं थी। ये यहाँ से सारा सिलसिला शुरू हुआ। इनके कुछ मुखालफिन आए बीच में, देन दाइश जो है वो इराक से शुरू हुई, इराक से शुरू होके फिर जो है वो सीरिया के अंदर आई। सीरिया के अंदर कुछ रेबल्स थे जो कि अपनी हुकूमत के ख़िलाफ़ फ़र्ज़ करें लड़ाई करना चाहते थे। कुछ छोटे छोटे कस्बे थे, वो उनके पास वॉर लॉर्ड्स आते थे, उनके पास थे। जब दाइश आई तो एक दूसरे के साथ मिल गए। अब हुआ क्या, वेस्टर्न कंट्रीज ये जो शुरुआत हुई है, ये जितने भी ग्रुप्स वहाँ पर सीरिया के अंदर काम कर रहे थे, उनको जो असला दिया गया वो वेस्टर्न कंट्रीज़ ने दिया और अमेरिका ने दिया। और आप सोच सकती हैं कि उनसे, इवन सीरिया वालों से और दाइश वालों से, नॉट सीरिया से, दाइश वालों से जो टर्क्स हैं वो ऑयल ख़रीदते रहे सस्ते रेट के ऊपर। अब उसी के साथ क्योंकि कुर्द मिले हुए आते हैं, इराक की तरफ भी, तुर्की की तरफ भी अगर कुर्द आज़ादी का ऐलान करते हैं, दैट इज़ अ प्रॉब्लम। फिर तुर्की को फिर बीच में आना पड़ा। तो आप सिर्फ देखें कि पूरी दुनिया के कितने चेहरे हैं। अब इस वक्त 1 करोड़ 80 लाख लोग तो घर से बेघर हो गए। सीरिया एक लिहाज से मैं कहूँगा ख़त्म हो गया। दमास्कस का भी उन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया। और ऐसा लगा कि ये एक टेस्ट साइट आ गई है मिसाइल्स की, वेपन्स की, एमुनिशन की, फायरिंग की, जहाज़ों की। ये सारे के सारा इस तरीके से हुआ। आप सोचिए कौन सा मुल्क नहीं है। कसूर क्या है इनका? देखिए, बुनियादी कसूर सिर्फ एक ही है कि ये जो जितनी बैनुल-अक़वामी कुव्वतें हैं, इनकी अपना अपना सेल्फ मोटिवेटेड एजेंडा है। हकीकत में आपसे बताऊं, देखिए, अगर आप आज तो मैं कह सकता हूं ना, आप बशार अल असद को हटा देते हैं, व्हाट नेक्स्ट? ठीक हो गया। क्यों? क्योंकि आप थोड़े से पीछे चले जाए ना। व्हाट हैपेंड इन इराक? इराक में आपने सद्दाम हुसैन को फांसी लटका दिया अंडर द गार्ब ऑफ वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन। ठीक है। आपने लीबिया के अंदर मुअम्मर कज़ाफ़ी को फारिग कर दिया। लीबिया की टोटल आबादी इरफाना साहिबा 48 लाख थी। ठीक है। ये वो मुल्क था कि यकीन माने कि तेल की जो आमदनी होती थी तो हर शहरी का अकाउंट था, और तेल की आमदनी लीबिया के जो हुक्मरान थे वो उनके अकाउंट्स में डाला करते थे। बिल्कुल ठीक है। हर शख्स को एजुकेशन फ्री थी, मेडिकल फ्री था। बिल्कुल ठीक है। उस मुल्क के अंदर जो बच्चा बच्ची शादी करते थे तो उनको हुकूमत पैसे दिया करती थी।
रोज़गार उनको गारंटीड था। एंड सी व्हाट हैज़ हैपन इन लीबिया के लोगों के साथ क्या हुआ, और यही कुछ इराक में देखे जो कुछ हुआ, और सीरिया में तो उससे बदतर हालात हैं। आप सोच सकती हैं सीरिया के ऊपर, मैं तो हमलावर ही कहूँगा ना, इसके ऊपर तुर्की हमलावर है, सीरिया है, रशिया है और ईरान है, ये एक साइड हो गई। अब वेस्टर्न कंट्रीज भी आ जाते हैं, और फिर आई वुड से कि इवन अमेरिका भी आ जाता है। तो मैं समझता हूँ कि ये आप बैनुल अक़वामी दुनिया के एक ऐसा चेहरा देखते हैं। अब देखें कल जो इनकी मीटिंग हुई, और उसके अंदर जो इफेक्टेड है वो तो मौजूद ही नहीं है। उसके अंदर कौन मौजूद है? रशिया, टर्की और ईरान हैं, नोबडी एल्स। एंड दे से जी कि नहीं, हम इसको इंश्योर करेंगे कि हल्ब से जो है वो लोगों का इनखला जो है वो 15 दिन के अंदर होना चाहिए। ऐसे कि इसके अंदर कितने बुरे तरीके से देखें, यूनाइटेड नेशन को कह लें, जनरल असेंबली को कह लें, सिक्योरिटी काउंसिल कितने बुरे तरीके से हुआ। अच्छा, अब इसका इफेक्ट क्या आना शुरू हो गया? आप ये देखें मिडिल ईस्ट में, इवन ओके मैं समझता हूँ कि यूरोप, अमेरिका, उनको बगलें बजानी चाहिए कि उनका बगल बच्चा इजराइल, मैं समझता हूँ कि आज तो इजराइल को चैलेंज करने वाला कोई इस्लामी मुल्क बचा नहीं है। लेकिन एक चीज़ हम सबको जहन में रखनी चाहिए, अगर हम किसी के घर में आग लगाने जाते हैं, किसी के लिए खड्डा खोदते हैं ना, तो सबसे पहले हम गिरते हैं। और उसका अब ये देख लें कि यूरोप हैज स्टार्टेड पेइंग, और ये जंग ये खत्म नहीं होने वाली, ये अब इसने निकलना है, ये फैलेगी। टू बी वेरी ऑनेस्ट, दो आई डोंट डिजायर सो, लेकिन मैं ये सही बात बता रहा हूँ कि यूरोपियन मुल्कों ने ना अमेरिका का जिस तरीके से आईसे एक हरावल दस्ते का किरदार अदा करके जिस तरीके से वो नेटो का दस्ता बने, इन इस्लामी मुल्कों को तबाह किया, ये तबाही अब उनका पीछा करने जा रही है। और आप देख लें जो कुछ क्रिसमस से पहले जर्मनी में हुआ है, बाकी ममालिक में होने जा रहा है, फ्रांस का देखें इससे पहले हुआ है, ईरान में, अमेरिका के अंदर जो इंसिडेंट हो रहे हैं, ऐसे कि आप खुद देख लें कि दुनिया किस तरफ जा रही है। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ लाने का कर्नल साहब। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा है। इरफाना सईद को दीजिए इजाजत, अल्लाह निगहबान।